السلام علیکم ناظرین جی میں ظفر مدیمی فینسی قوال آج میں جو آپ کو غزل سنا رہا ہوں وہ ہمارے ایس ایم قریشی جن کا یہ چینل ہے ان کی لکھی ہوئی غزل ہے جس کے بول ہے ہیرا سمجھ کر پتھر تراش کر بیٹھا اور کمپوزیشن میں نے خود کی ہے ملاحظہ کیجیے چاہتا جسے